नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ में हूं इम्तियाज मीर। मोहतरम जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की टारगेट पे है आजकल नून लीग और हुकूमत भी है। मुल्क के अंदर सियासी सूरत हाल भी खराब है और माशी सूरत हाल भी खराब है। मैशियत बेहतर नहीं हो रही इस हुकूमत से, और सिंध के अंदर वफाकी हुकूमत कर रही है ज्यादती। न गैस है न बिजली है। मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान मोहतरम जनाब इम्तियाज अहमद शेख साहब, सूबाई वजीर हैं, वजीर तवानाई हैं। मैं सर मोहतरम जनाब शेख साहब आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका। सर, जिस तरह के हालात हैं आपके सामने है, गरीब बहुत ही तंग है, मुआशी सूरत हाल आपके सामने है, क्या कहेंगे जनाब? देखिए जी, ये बिल्कुल आपने सही कहा, और ये एक नाकामी है फेडरल गवर्नमेंट की और उनकी नाअहली है, जिसपे उन्होंने पूरे मुल्क का मुआशी निज़ाम जो है तबाह कर दिया है और उनसे काबू में चीज़ें नहीं आ रही। उनकी मतलब गवर्नेंस है ही नहीं, और जो चीज़ें मतलब उन्होंने करनी थी या जो कर सकते थे उन्होंने नहीं किया। 3 साल में उन्होंने पूरी मईशत का इस तरह बेड़ा गर्क कर दिया है कि मतलब अभी गरीब की चीज़ से 10 तमाम चीज़ें, आटा, चीनी, चावल, मतलब जिस चीज़ का नाम लें वो उनकी दस्तरस से बाहर हो गई। ये इनकी नाकाम इकोनॉमिक पॉलिसीज हैं, जिसकी वजह से पूरे मुल्क के अवाम को इस वक्त खमियाजा भुगतना पड़ रहा है और गरीब से तर हो गया है। और इनको अभी तक समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें। और बजट में के बाद आपने देखा कि बजट ने अपना रंग दिखाना शुरू किया। 2 दफा पेट्रोल की कीमत बढ़ी और हर तरह की कीमतें बढ़ रही हैं, टैक्सेस लग रहे हैं। इवन सिलेंडर, जो सीएनजी के सिलेंडर है, उन पर भी टैक्स लगा दिए। लेकिन वो उन्होंने एक झूठ बोल के चीज़ों को छुपाया था, जो कि अब आस्ते आस्ते बजट के बाद जाहिर होना शुरू हो गए। तो मैं समझता हूँ कि ये इनकी नाअहली है। चाहे कोई भी सेक्टर ले लें, उसमें उन्होंने परफॉर्म नहीं कर सके और मुकम्मल तौर पर फेल हो गए, और एक से एक नया स्कैंडल उनकी हुकूमत के में सामने आ रहा है। सही सर, अभी मोहतरम जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के निशाने पे नून लीग है, सख्त तनकीद कर रहे हैं नून लीग की क़यादत के ऊपर। देखिए, बिलावल भुट्टो साहब जो है वो सियासी जलसों से खिताब कर रहे हैं, और उन्होंने जो भी बातें कही हैं वो हकीकत में मुबनी है। उन्होंने गलत बात नहीं कही। अब उसमें अगर नून लीग हिट होती है या पीटीआई हिट होती है तो मतलब उसको मैं नहीं कह सकता कुछ, लेकिन डेफिनेटली जो वो बात कर रहे हैं वो हकीकत में मुबनी है, और मतलब उस पर उसका बैकग्राउंड है, उसको रखते हुए वो सामने बात कर रहे हैं। और वो कश्मीर में इस वक्त हैं, और कश्मीर में जो इस वक्त इलेक्शन की सूरत हाल है, तो वहाँ जब जलसे जुलूसों में चीज़ें आती हैं तो हिस्टोरिकल चीज़ें, बैकग्राउंड की चीज़ें सब सामने आती हैं। जब जलसों में तकरीरें होती हैं वो जाहिर कर रहे हैं। उस पर फिर अगर कुछ चीज़ें जो पीएमएल-एन के ऊपर जाती हैं तो उसके ऊपर जाती हैं, तो उसको मतलब, लेकिन पीएमएल-एन भी उसका इनकार नहीं कर सक रही कि ये गलत है। चीज़ें वो सही हैं, और डेफिनेटली जब पॉलिटिकल गर्मा गर्मी होती है इलेक्शंस में तो इस तरह की चीज़ें होती हैं। तो उस वजह से जो भी बिलावल साहब बात कर रहे हैं वो अपने तौर पर सही कर रहे हैं। और पीटीआई की जो बात मैंने कही, या मतलब दुनिया के जुबान पर है कि मतलब वो तो नाकाम हुकूमत है, और मतलब किसी भी फील्ड में परफॉर्म नहीं कर सके, हो बिजली हो, गैस हो, लोड शेडिंग का मसला हो, एलएनजी का मसला हो, मतलब पानी का मसला हो, एनएफसी अवार्ड का मसला हो, एक मसला तो बता दें जो वो हल कर सके हो। फॉरेन पॉलिसी भी उनकी फेल हो गई है इस वक्त। देखें, कोई चीज़ उनके कंट्रोल में है नहीं, और मैं क्या कह सकता हूँ कि मतलब एक मुसलत हो गए हैं वो मुल्क के ऊपर। लेकिन इंशाल्लाह जल्दी उनसे जान छूटेगी। तो बिलावल साहब जो बात कर रहे हैं वो अपने सियासी इस बार से एक बात कर रहे हैं, उस पर फिर जो भी निशाने पे आता है आ जाए। सर, वफाकी हुकूमत इतनी गैर संजीदा है आपके सामने। सिंध के अंदर गवर्नर साहब बड़े लोगों को इनवाइट कर रहे हैं कि हमें ज्वाइन करें, और आपको खुद पता है कि अरबाब रहीम साहब ने जाके ज्वाइन किया। कुछ और भी फैमिलीज के साथ मिले हैं कि आप हमें ज्वाइन करें। एक तो हुकूमत की नाकामी, तहरीक इंसाफ की नाकामी आपके सामने। इस पार्टी को सिंध के अंदर कौन ज्वाइन करेगा? देखिए जी, अब ये वही टोला है जो कि मतलब जो हमेशा से पीपल्स पार्टी के मुखालिफ रहता है, और मतलब कोई ना कोई सहारा ढूंढता है, उस हवाले से ही जमा हुए हैं। लेकिन अरबाब गुलाम रहीम का जाना जो है, मैं समझता हूँ कि उसके लिए तो क्या फायदा होना है। लेकिन इमरान खान का जो है वो जवाल शुरू हुआ है, और इमरान खान की पार्टी में जो वो
آके मतलब उसने जो अभी आके आने वाले दिनों में जो इंतशार फैलाना है, तो वो इमरान खान साहब को खुद मालूम हो जाएगा कि किस मुसीबत को अपने गले में डाल दिया है। वो क्योंकि किसी के साथ अपने दौर में चले नहीं, उसका तो आपको पूरा पता है, और उसकी कोई इतनी सियासी हैसियत तो है नहीं कि उनके कहने पे लोग जमा हों। ये 2 4 5 लोग जो पहले से ही हैं, मेहर साहबान हैं या मतलब कुछ और लोग हैं, तो वो मतलब अपनी उनकी सियासत है, अपने हिसाब से वो आते हैं। वो एंटी पीपल्स पार्टी उनका रोल रहा है, वो हमेशा इलेक्शन लड़ते हैं पीपल्स पार्टी के मुकाबले में। वो अरबाब गुलाम रहीम के कहने पे कहीं नहीं जाते, और ना ही इतनी अरबाब गुलाम रहीम की इतनी कोई सियासी हैसियत है कि उसके कहने पे कोई पार्टियां ज्वाइन करेगा। तो बस ये, लेकिन इमरान को लग पता जाएगा थोड़े दिनों में कि उसने अपने पार्टी में क्या किया है। तो मैं तो कहता हूँ कि अंग्रेजी का मुहावरा है बुल इन चाइना शॉप, तो वो बुल इन चाइना शॉप आ गया, तो इंशाल्लाह ये इंतशार जो हर जगह फैलाता आ रहा है, तो यहाँ भी इंशाल्लाह वही इंतशार फैलेगा। इमरान खान साहब देख लेंगे। सर, बिजली की लोड शेडिंग है, गैस की किल्लत है, इससे कैसे जान छूटेगी? क्योंकि एनर्जी आपके पास है, जितना आपको पता है किसी को पता नहीं है। सीनियर सियासतदान है, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, सीनियर रहनुमा है आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, जान कैसे छूटेगी? हालात और खराब होंगे शेख साहब। बिल्कुल जी, जब जिस तरह की पॉलिसी है फेडरल गवर्नमेंट की, जिस तरह से हैंडलिंग हो रही है सर्कुलर डेट और इंपोर्ट ऑफ एनर्जी, फर्नेस ऑयल की इंपोर्ट में मतलब कोताहियां, तो ये मतलब इसी वजह से पूरा फेल्यूर है, और कहीं भी परफॉर्म जिस तरह मैंने कहा नहीं कर पा रहे। तो एनर्जी सेक्टर में भी उनका यही हाल है, और उनकी गलत पॉलिसियों की वजह से, गलत प्लानिंग की वजह से, और एक बाबू वहाँ इस्लामाबाद में बैठे हैं, वो उसको चला रहे हैं इस मिनिस्ट्रियों को। तो वो मतलब आप समझ सकते हैं कि इस तरह की सूरत हाल होगी जो कि मुल्क में इस वक्त सिंध में 18-20 घंटे की लोड शेडिंग है, और उधर से वफाकी वजीर साहब कहते हैं कि लोड शेडिंग खत्म कर दी हमने। मतलब हमें तो समझ में नहीं आ रहा कि लोड शेडिंग कहाँ खत्म हुई। पूरे गाँव शहर के शहर बंद हैं, कई घंटे बंद रहते हैं। तो गलत पॉलिसी की वजह से सिंध के लोग खास तौर पे इस लोड शेडिंग के अजाब में मुब्तला है, और कई दफा इस मसले को उठाया गया, CCI में उठाया गया, मुख्तलिफ फोरम से हमने उठाया, खत लिखे, लेकिन ये अहलियत ही नहीं है उनमें कि इसको संभाल सके। सर शेख साहब, आपका एक प्लान था कि कुछ डिस्ट्रिक्ट्स को आप सोलर करने जा रहे थे, वो प्लान कहां तक पहुंचा आपका? देखिए, 10 जिलों का एक वर्ल्ड बैंक का प्रोजेक्ट है, जो सिंध गवर्नमेंट और वर्ल्ड बैंक साथ मिलकर चला रहे हैं। वो अल्लाह की मेहरबानी से ऑन ग्राउंड आ गया है, और 10 जिलों में ये करीब शुरू हो जाएगा। कुछ टेस्टिंग के तौर पे हमने पायलट के तौर पे सांगड़ और खैरपुर में शुरू किया है, और अब ये वहाँ में फुल फ्लेज जाएगा, और बाकी 10 जिलों में भी, 8 जिलों में भी शुरू होगा। और वहाँ ये जिस तरह कामयाबी के साथ चला, तो सिंध के बाकी अजला में भी हम चीज ले आएंगे इंशाल्लाह, और थोड़े दिनों में ऑन ग्राउंड होगा। सर, बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया। शेख साहब, मुल्क की जो सूरत हाल है, सियासी मुआशी जो सूरत हाल है, इंतहाई खराब है। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम हो गया, ब्रेक के बाद आते हैं, डिस्कशन को यहीं से बढ़ाएंगे। हमारे साथ गेस्ट भी होंगे स्टूडियो में। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम होगा, ब्रेक के बाद आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह मुल्क की सूरत हाल है आपके सामने है, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब USA की यात्रा पे, और बड़ी अहम ये दौरा होगा। सबसे ज्यादा तनकीद का निशाना बनाया है हुकूमत ने कि अपनी CV लेके जा रहे हैं। शहीद बेनजीर साहिबा ने बड़ा काम किया है, उसने दुनिया के अंदर एक बड़ी मेहनत की हुई थी, उसका एक नाम है। जरूर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को वो रिस्पॉन्स मिलेगा। एक बड़ी अहम सियासी डेवलपमेंट पूरी दुनिया के अंदर जरूर हुई है कि जिस तरह USA निकला, अफगानिस्तान से एक बड़ा स्पेस मिला है तालिबान को, जिस तरह कैप्चर करते हुए जा रहे हैं, इसका असर पाकिस्तान के ऊपर पड़ेगा। और कहा जा रहा था, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से कहा गया है कि हमारा असर नहीं है, हमारा कंट्रोल नहीं है तालिबान के ऊपर। एक तरफ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मरियम नवाज साहिबा के साथ एक बहन भाई वाला रिश्ता था, अब एक दूसरे के ऊपर बड़ी तनकीद कर रहे हैं। और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने टारगेट किया है नून लीग को, और नून लीग ने जिस तरह शाहिद खान नवाजी साहब ने और बिलावल साहब के ऊपर कहा है, और जिस तरह तनकीद की है, एक तलखी पड़ी है, और एक दूसरे को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। और कश्मीर का इलेक्शन,
میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ڈاکٹر شلیزا، اور یہ ڈاکٹر ہیں اور انہوں نے کووڈ کے اوپر بڑا کام کیا ہے اور روبوٹک سرجن ہے یو ایس اے کے اندر. میں ڈاکٹر صاحب آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. تھینک یو. کس طرح دیکھ رہی ہیں، کیونکہ یو ایس اے میں آپ بیٹھی ہیں اور یو ایس اے کو سب سے زیادہ کووڈ نے ہٹ کیا ہے اور یو ایس اے کے اندر ہی اب لوگ ماسک نہیں پہن رہے ہیں، کیا کہیں گی کووڈ کے اوپر؟ تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہم لوگ یو ایس اے میں ماسک ابھی پہن رہے ہیں جہاں لارج گیدرنگز ہوتی ہے، تو ہم لوگ اسٹل انکریج کر رہے کہ جب لارج گیدرنگز ہوتے ہیں تو ماسک پہننا، اور ویکسینیشن بھی ابھی سب سے ضروری چیز ہے. یو ایس اے میں اباؤٹ موسٹ اسٹیٹس میں 70% لوگ ویکسینیٹ ہو رہے ہیں اور ویکسین سے کووڈ کی افیکٹونیس سگنیفیکنٹلی نیچے جا رہی ہے. تو ماسکنگ، ویکسینیشن اور ہینڈ واشنگ بہت ابھی بھی امپورٹنٹ ہے اور ضروری ہے یو ایس اے میں اور دوسری کنٹریز میں. ابھی بھی کووڈ کا اتنا ہی خطرہ ہے جس طرح پاکستان کے اندر ابھی بھی لہر آ رہی ہے اور ابھی بھی خطرہ کہا جاتا ہے. خطرہ اپنی جگہ ابھی بھی ہے ڈاکٹر صاحبہ؟ تو ابھی ایک چھوٹی ویو آئی ہے پاکستان میں، ایک خطرناک اور ڈینجرس بھی ہے، اور لوگوں کو احتیاط کرنا ضروری ہے پاکستان میں، کیونکہ یہ دوسری ویریئنٹ بہت جلدی سے پھیلتی ہے. اس کی اوریجن انڈیا میں ہوئی ہے اور یو کے میں بھی اسپریڈ ہوئی ہے اور اس کا نام ڈیلٹا ویریئنٹ ہے. تو پاکستان میں اتنا ضروری ہے ویکسین لینا جتنا یو ایس اے میں ہے. صحیح. اور آپ یعنی کہ آپ ایسی ٹیکنالوجی کے اوپر کام کر رہی ہیں، دنیا میں بہت سے کم لوگ ہیں، بہت سے کم لوگوں کو پتا ہے روبوٹک سرجری، یعنی کہ آپ سرجن ہیں اور آپ پاکستان میں بھی آئیں گے، اس کے حوالے سے آپ بتائیں تھوڑا سا. ہاں، تو سرجری پہلے اوپن سرجری ہوئی تھی جہاں پہ ہم لوگ لارج انسیجنز کرتے ہیں اور باڈی کے اندر جا کے سرجری کرتے تھے. پھر 50 سال پہلے سرجری لیپروسکوپک ہوئی جہاں ہم اسمال انسیجنز 4-5 ملی میٹر وائڈ انسیجنز کر کے باڈی میں اندر جا کے ساری سرجری صحیح سے کر سکے. لیکن اس انسیجن میں ہم لوگ کو رسٹ آرٹیکولیشن نہیں ملتی ہے، تو اس میں سے روبوٹک سرجری کریٹ ہوئی ہے. تو روبوٹک سرجری میں ہم لوگ 3D کیمرا سے یوز کر سکتے ہیں، ہم لوگ باڈی کے سارے آرگنز دیکھ سکتے ہیں، سارے بلڈ ویسلز دیکھ سکتے ہیں اور بہت صحیح سے سرجری کر سکتی ہے. روبوٹک سرجری سے ہم لوگ ایک اسٹیٹ میں ہو کر دوسرے اسٹیٹ اور دوسرے کنٹری میں بھی سرجری کر سکتے ہیں. صحیح. عام سرجری میں اور اس سرجری میں بیسک فرق کیا ہے؟ تو روبوٹک سرجری میں پیشنٹس کی انسیجنز کم ہوتی ہے، ان لوگ کو درد کم ہوتا ہے آپریشن کے بعد اور وہ لوگ جلدی گھر جا سکتے ہیں. اور میں چاہتی ہوں کہ ہم لوگ پاکستان میں جلدی سے جلدی روبوٹک سرجری سٹارٹ کر سکے اور ان سب پاکستانی کو ایکسیس دے روبوٹک سرجری کو. بڑی مہربانی ڈاکٹر صاحبہ، آپ نے ٹائم دیا اور آپ نے ٹائم دیا یو ایس اے سے میرے ساتھ تھی. آپ ایک بڑی روبوٹک سرجن ہیں اور ڈاکٹر ہیں اور آپ نے ٹائم دیا، مجھے اسٹوڈیو میں جوائن کیا ہے. سینئر رہنما ہیں، سینئر سیاستدان ہیں، ایم پی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے منسٹر رہ چکے ہیں. ڈاکٹر سہراب خان سر کی لیٹ ہوئے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کی بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا. بڑی مہربانی میرے صاحب. ڈاکٹر صاحب میں بریک کے بعد آتا ہوں ڈسکشنز کو، بریک کا ٹائم ہو گیا، بریک کے بعد آتے ہیں ڈسکشنز کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک. ڈاکٹر صاحب آپ بھی ڈاکٹر ہیں، اگر روبوٹک سرجری ہمارے پاس بھی ہو رہی ہے جناح کے اندر، کراچی کے اندر، کراچی ایک بڑا شہر ہے، دل ہے پاکستان کا، اور اگر اس کے اوپر کمنٹس ایک دو دے دیں تو پھر سیاست پہ. میرے صاحب بات یہ ہے کہ ہمارا جو پرسپشن ہے خاص طور پر پاکستان حکومت کا یا سندھ حکومت کا لوگوں میں بہت برا ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پر کوئی کام نہیں ہو رہا ہے. تو میں تھوڑی سی اس پہ بات کرنا چاہتا ہوں. وہ ہماری بہن ڈاکٹر صاحبہ بھی اس پہ بات کر رہی تھی. ہمارے یہاں جناح ہاسپٹل میں روبوٹک نائف سرجری کافی عرصے سے ہو رہی ہے اور پوری دنیا میں انکلوڈنگ میں امریکہ کو بھی اگر انکلوڈ کروں، پوری دنیا میں یہ بہت مہنگی ترین سرجری ہے
اور پوری دنیا میں ہم اس کو جو ہے میرے خیال میں ایک واحد کنٹری ہے یا صوبہ ہے فری آف کاسٹ یہ سرجری کر رہا ہے. تو میرے خیال میں یہ اسمبلی میں بھی ہم اس پہ بات کرتے رہتے ہیں اور آپ کے چینل کے توسل سے زیادہ لمبی بات نہیں کروں گا, لیکن یہ الحمدللہ ہماری طرف یہ کریڈٹ جاتا ہے. اس میں خاص طور پر میں آپ کو بتاؤں اس میں سندھ گورنمنٹ کا بہت بڑا کردار ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو یہاں کے مخیر حضرات ہیں کراچی کے کمیونٹی وہ مل کے اس کو کر رہے ہیں اور الحمدللہ کامیابی سے روبوٹک نائف سرجری جنہ ہاسپٹل میں ہو رہی ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, پہلی بات یہ کہ بلاول صاحب بڑی سخت تنقید نون لیگ کے اوپر کر رہے ہیں اور حکومت کے اوپر بھی کر رہے ہیں, اچانک کیا ہوا ہے, ایک دوری آئی ہے بڑی؟ میرے صاحب بات یہ ہے کہ عام طور پر جب ہم پی ڈی ایم میں تھے پاکستان پیپلز پارٹی تو اس وقت بھی جو صورتحال یہ تھی, عام طور پر یہ ٹریک ریکارڈ رہا ہے. اب ناراض ہو جائیں گے ہمارے دوست ہیں بھائی ہیں نون لیگ والے, وہ تو نظریات کی بھی بات کرتے ہیں نظریے کی بھی بات کرتے ہیں. بدقسمتی سے ان کا ایک ایسا فیکشن ہے نون لیگ کے اندر, وہ پھر اسٹیبلشمنٹس کے ساتھ بات بھی کرتا ہے. آپ کو سیدھی مثال ایک چھوٹی سی دے دوں, ایک سیاسی بیان دیا تھا آصف علی زرداری نے, اور وہ ڈومیسائل کا نہیں, پہلے جب وہ پرائم منسٹر تھے میاں محمد نواز شریف, تو رات کو شاید یا کل ایک دن بعد میں ان کا کوئی ڈنر تھا ان کے ساتھ ارینج, اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا. ہاں, وہ پھر انہوں نے ڈنر بھی کینسل کر دیا. وزیر اعظم تھے جب وزیر اعظم تھے. تو یہ کہتے ہیں کہ مجھے کہنا نہیں چاہیے, ہلکے انداز میں کہتا ہوں, یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آزادی ہونی چاہیے, جو مرضی ہے ہم جس سے بات کریں, لیکن دوسرے جو بھی ہمارے ساتھ ہوں صرف ہم ان کو آج مریم نواز نے ایک چیز کہی ہے سر, میں آپ کو سب کروں, نون لیگ پہلے مسلط پسند تھی, اب لڑنا سیکھ گئی ہے. یہ جو لڑنا ورنا مرنا یہ سب پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے میاں میر صاحب. شہید ذوالفقار علی بھٹو پھانسی پہ چڑھ گئے, انہیں کہا گیا کہ آپ معافی نامہ لکھیں, انہوں نے معافی نامہ نہیں لکھا. محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو کہا گیا کہ آپ آئیں گی تو یہاں پر آپ کے اوپر اٹیک ہوگا, اور محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے اوپر اٹیک ہوا. آپ نے دیکھا کہ یہاں پر کارساز پہ اٹیک ہوا. صبح کو یہ لیاری میں بھی گئیں, سول ہاسپٹل بھی گئیں, جناح بھی گئیں, اور انہوں نے پریس کانفرنس کی. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کا جو ہمیشہ یہ ٹریک ریکارڈ رہا ہے. باقی یہ ہے کہ یہ اچھی بات ہے, میری بہن ہے, اب وہ تو ان پہ میں زیادہ تبصرہ نہیں کرتا, لیکن یہ ہے کہ یہ ضرور میں محسوس کرتا ہوں ایک پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے کہ کبھی کبھار یہ بڑا تیز چل رہی ہوتی ہیں, پھر پتہ چل جاتا ہے کہ اچانک خاموش ہو جاتی ہیں, کافی دنوں تک پھر وہ نہیں بولتی, پھر یہ کبھی نمودار ہو کر پھر بڑے سخت اسٹیٹمنٹس دیتی ہیں. اب یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ یہ اس طرح کیوں ہوتا ہے. جن کو نہیں آ رہی ان کو نہیں آ رہی, لیکن جو سیاست کو سمجھتے ہیں وہ بالکل ہر چیز سمجھتے ہیں کہ یہ کیا سر ایک بریکنگ ہے. میں ایک اور دوسرا میں آتا ہوں سر, بریکنگ ہے, کوئی اہم بریکنگ ہے, میں اس کے بعد جو ہے نا پھر آپ کی طرف آؤں گا نا, بریک کا ٹائم ہوگا. بریک کے بعد آتے ہیں, میرے ساتھ ڈاکٹر ہیں, سینئر رہنما, سینئر سیاستدان محترم جناب ڈاکٹر سراب خان سر کی میرے ساتھ اسٹوڈیو میں. بریک کے بعد آتے ہیں. ویلکم سر. سندھ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, وفاق زیادتیاں کر رہا ہے, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ زیادتی کر رہی ہے, کیا کہیں گے؟ بالکل وہ زیادتی ہو رہی ہے. خاص طور پر تو زیادتی اس حوالے سے میں کہوں گا کہ ہمیں این ایف سی ایوارڈ کے پورے پیسے نہیں دیے جا رہے ہیں, اور دوسری زیادتی یہ ہو رہی ہے کہ کراچی بہت بڑا شہر ہے, پورے پاکستان کو یہ ریونیو جاتا ہے یہاں سے, اس میں زیادتی ہو رہی ہے. لوڈ شیڈنگ اب کراچی میں شروع ہو گئی ہے, گیس سندھ سے زیادہ نکل رہا ہے, اس کو بھی صحیح طریقے سے ہمیں نہیں مل رہا ہے, اس کا جو ایک قانونی طریقے سے جو ہے. سب سے بڑا مسئلہ میر صاحب ابھی خاص طور پر پورے سندھ کا جو ہے وہ پانی کا مسئلہ ہے. پانی آپ دیکھیں جائیں ادھر پنجاب کے اندر, ایون آپ جنوبی پنجاب کے اندر, میں ابھی تازہ گیا تھا, آپ نے دیکھے ہوں گے میری تصویر فیس بک کے اوپر, تو وہاں پر بہت زیادہ پانی ہے, اور ہم جو ہیں بڑی ایکیوٹ کیا کرونک شارٹیج سے جو ہے گزر رہے ہیں, اور بہت لوگوں کی حالت خراب ہے. اتنے لوگ پریشان ہیں. خاص طور پر میں ایون جو ہے ہمارا شروع ہے گڈو سے,
جو ہمارا کبھی بھی ایون بلوچستان کی بھی یہ صورتحال ہے، بیچارے ان کے پاس بھی پانی نہیں، تو ایک بہت بڑی خطرناک صورتحال ہے، اور اس کے لیے ہم نے اسمبلی میں بھی آواز اٹھائی ہے اور میڈیا پہ بھی بار بار بات کر رہے ہیں. یہ بڑی ڈینجرس پوزیشن ہے، اور آپ یقین کریں بیج جو لوگوں نے لگائے چاول کے وہ سوکھ رہے ہیں اور بڑے پیمانے پہ احتجاج ہو رہے ہیں. اب خدا نہ خواستہ یہ صورتحال رہی تو بڑا قحط سر ایک سیکنڈ، میرے ساتھ محترم جناب جنرل ریٹائر معین الدین حیدر صاحب، سابق گورنر سندھ ہیں. جنرل صاحب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. جنرل صاحب آواز آ رہی ہے میری؟ جنرل صاحب آواز آ رہی ہے؟ ہاں سر آواز نہیں آ رہی سر، بات کریں. بس یہ مسئلے مسائل ہیں، اور دوسرا یہ کہ خاص طور پر میں کراچی پہ آؤں گا. کراچی کی جو پرانی اسکیمیں ہیں، خاص طور پر آن گوئنگ اسکیمیں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کی یا پھر سندھ گورنمنٹ کی، سوری سر میرے ساتھ جنرل صاحب، جنرل ریٹائر معین الدین حیدر صاحب، سابق گورنر سندھ. سر میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. جنرل صاحب امریکن وتھڈرال کتنا اثر پڑے گا؟ ایک تو خطے کے اندر افغانستان اور پاکستان پہ اس کا کتنا اثر پڑے گا جنرل صاحب؟ بہت برا اثر پڑے گا. صحیح. کیونکہ امریکہ نے جو غلطی پہلے کی تھی، صحیح سر، جب سوویت یونین گیا تھا اور ان کو شکست ہو گئی تھی، تو امریکہ بھی سب کام چھوڑ چھاڑ کے افغانستان کو اس کے حال پہ چھوڑ کے چلا گیا. وہاں کوئی ریکنسٹرکشن نہیں کی، وہاں کوئی ڈیولپمنٹ نہیں کی، ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیا. ابھی 20 سال کے بعد یہی کر کے جا رہا ہے. وہاں پر کوئی سیاسی تصفیہ نہیں ہوا، کوئی سیاسی استحکام والی حکومت وجود میں نہیں آئی، اور طالبان ایک ڈسٹرکٹ کے بعد دوسری ڈسٹرکٹ کو فتح کرتے جا رہے ہیں، اور حالات وہاں پر خراب بگڑ رہے ہیں. تو آس پاس کی طاقتیں کوشش کر رہی ہیں. ایران میں بھی ایک میٹنگ ہوئی ہے جس میں ہندوستان کا وزیر خارجہ بھی شریک ہوا تھا. ماسکو میں بھی امپورٹنٹ میٹنگ ہوئی ہے، کیونکہ جو ریجنل پاورز ہیں وہ چاہتی ہیں کہ وہاں استحکام ہو، وہاں سے لوگ نکل کے نہ بھاگیں، وہاں سے جو حالات نہ بگڑیں. لیکن فی الحال تو ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ افغان حکومت اور طالبان کے درمیان میں کوئی مضبوط رابطے اور کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے کہ کوئی سیاسی اس کا جو ہے تصفیہ کر کے کوئی ایک اچھی حکومت بنے. صحیح. سر پاکستان گورنمنٹ کی تیاری کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ ہاؤس ان آرڈر ہے ہمارا؟ دیکھیے ہماری تیاری تو یہ ہے کہ ہم نے ایک بہت بڑا کام جو کیا ہے پچھلے چند سالوں میں، بہت پیسے خرچ کر کے اور خون بھی دے کر، وہ بارڈ وائر کی تنصیب ہے افغان بارڈر پہ. جب بھی اس قسم کے حالات وہاں پیدا ہوتے ہیں خانہ جنگی کے، تو بہت سارے مہاجرین، اور ان مہاجرین میں ٹی ٹی پی کے دہشت گرد بھی گھس کے اندر پاکستان میں آ جاتے ہیں اور تباہی مچاتے ہیں. صحیح. تو اس دفعہ یہ بارڈ وائر لگ گئی ہے، جس کی وجہ سے ہم کو بہت سہولت رہے گی. بارڈر مینجمنٹ کنٹرول اور الیکٹرانک کنٹرول کے ذریعے سے میرے خیال سے ہم بارڈرز کو بہتر طریقے سے کنٹرول کر سکیں گے. باقی پاکستان کا آفیشیل ویو یہ ہے، ہمارا کوئی فیورٹ نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں کہ وہاں پر افغانستان میں ایک نمائندہ حکومت قائم ہو، جس میں سب کو ان کا حصہ ملے. ان کے جو تاجک ہیں، ازبک ہیں، ہزارے ہیں، فارسی اسپیکنگ ہیں، اور ایک مضبوط بن جائے اور کچھ باتیں طے پا جائیں. طالبان کی مرضی یہ ہے کہ وہاں اسلامی حکومت قائم ہو، اسلامی شرعی نظام قائم ہو. کہتے تو یہی ہے کہ عورتوں کو ہم پڑھنے کی اجازت دیں گے اور ان پہ جو ہے ہیومن رائٹس کی سختیاں نہیں کریں گے. تو دنیا اس بات کو بہت غور سے دیکھے گی. بڑی مہربانی سر. جنرل صاحب سر آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں حالات خطے کی؟ گورنمنٹ میں اتنا ویژن ہے آپ کو لگ رہا ہے؟ بات یہ ہے کہ جنرل صاحب نے جو باتیں کی بالکل میں صحیح سمجھتا ہوں. دوسرا یہ ہے کہ بہت بڑا اثر پڑے گا. پہلے بھی آپ دیکھیں، اب یہ پورا ڈیپینڈ کرتا ہے. میں کسی پروگرام میں تھا تو مجھے کسی ایک ہوسٹ نے یہ کہا کہ شعر اگر آپ کے سامنے آ جائے تو آپ کیا کریں گے؟ تو میں نے یہ کہا کہ میں کیا کروں گا، یہ تو شعر کی مرضی، وہ کیا کرے گا. اب افغانستان کی بھی صورتحال یہ ہے کہ جس طرح امریکہ رات کی اندھیری میں، ایون وہ جو انتظامیہ تھی
वहाँ की अफगानिस्तान की उसको भी नहीं बताया, रात की अंधेरी में निकल गए। तो मैं तो यहाँ पर ये अप्रिशिएट करूँगा पाकिस्तान की आर्मी को, जिन्होंने, आपको पता है कि यहाँ पर तालिबान थे पाकिस्तान के अंदर, वजीरिस्तान, वाना और ये जितने भी हमारे डिस्टर्ब थे इलाके, उन्होंने पाकिस्तान आर्मी ने उनको क्लियर कराया। बाकी ये है कि पूरी दुनिया के अंदर आप देखें, रशिया भी यहाँ पर शिकस्त खा गया और उसके बाद अमेरिका भी यहाँ पर शिकस्त खा गया। अब ये है कि हमें बिल्कुल क्लोजली इसको देखना पड़ेगा। और मैं ये समझता हूँ, अब मेरी अपना ये ओपिनियन है कि अब तालिबान जो हैं पहले वाले तालिबान नहीं है, वो भी सोच समझ कर आगे बढ़ेंगे। पहले जिस तरह जो सूरत हाल थी, पाकिस्तान के इतने बम धमाके हुए, हिंदुस्तान वहाँ पर घुस बैठ के, जो पिछली गवर्नमेंट थी अमेरिका की, उसमें बड़े यहाँ पर हमले कराए गए, दहशतगर्द बड़ी मेहरबानी गई। लेकिन अब जो है मैं समझता हूँ कि तालिबान के आने से वो मुसलमान भी हैं और मेरे ख्याल में वो जो पहले हालात थे पाकिस्तान में वो खराब वो नहीं होंगे, बेहतरी की उम्मीद करता हूं। बड़ी मेहरबानी सर। जिस तरह मुल्क के हालात हैं आपके सामने, हालात तब्दील होने जा रहे हैं खित्ते के, और मुल्क की सूरत हाल भी आपके सामने, मैशियत, सियासत और कोविड का ख्याल करना चाहिए। इसी के साथ दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।